अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस दरमियान में सफ़र पर होने के नाते से मैं कोई अपडेट नहीं दे सका, और अपडेट देने में कोई बहुत हरज की बात नहीं है, कहीं से भी दिया जा सकता है अगर कोई ऐसा अपडेट हो तो। लिहाजा मालूम हुआ कि मेरे पास कोई अपडेट ना होने के नाते से मैं कोई अपडेट ना दे सका। दोस्त अहबाब के बहुत सारे फ़ोन कॉल मुझे दस्तयाब हुए, लेकिन कोई तसल्ली बख्श मेरे पास अगर अपडेट होती तो मैं फ़ोन कॉल उठा करके लोगों को बताना, समझाना और बातों को रखना एक मुनासिब समझ सकता था। लेकिन जो अपडेट आप लोगों के पास है, लेटेस्ट अपडेट, जैसा कि पिछले महीने आपा आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा ने बताया था कि इंशाअल्लाह ताला 3 तरीक़े से लोगों को उनकी अमानतों को सेटलमेंट किया जाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि जब जब किसी भी मामले की तरफ कार्रवाई बढ़ती है और पैसे के लेन देन की बातें होती हैं, फ़ौरन दुश्मन अनासिर मुस्तैद हो जाते हैं और प्रोपेगेंडे बड़े पैमाने पर चलाना और खोलना शुरू कर देते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि केंद्रीय मंत्री मोहतरमा निर्मला सीतारमण जी ने जहां हिंदुस्तान के दूसरे करप्ट जो है फाइनेंस के मामलात को उजागर किया, वहीं पर एक मासूम कंपनी को भी उन्होंने शुमार कराया, जबकि हर कोई शख्स जानता है कि निर्मला सीतारमण जी ने जो भी मामलात को उठाया वो सारे के सारे या तो देश छोड़ चुके हैं, या तो भाग चुके हैं, या तो उनके कोई भी मामलात समझिए कि कंट्रोल में नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ हमारी कंपनी हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़, जो कि हक़ानियत और सच्चाई के आला मयार पर कायम होने के नाते से आज तमाम तरह के मज़ालिम और तमाम तरह के जो है हकीकत रखने के बावजूद भी बस किसी न किसी वजह से वो पिसती चली जा रही है, जबकि हर शख्स ये जानता है कि लोगों की अमानतों के देने के दर्जनों गुना ज़्यादा, कई फ़ीसद ज़्यादा अमानत उनके पास मौजूद है। लेकिन इस हालत में नहीं छोड़ा जा रहा है कि आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा और हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ राहत पाए और लोगों को उनकी अमानतें मिल सके। हालांकि हम ये भी नहीं कहेंगे कि मतलब इस दरमियान में लोगों को पैसे नहीं मिले। जब आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा ने ये इस बात का दावा किया कि भाई लोगों को इंशाअल्लाह ताला जनवरी से उनकी अमानतें मिलनी शुरू होंगी, तो एक बड़ी तादाद ने एक उम्मीद पा करके दफातर में, हेड ऑफिसेज़ में हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के रब्ता किया, आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा से भी रब्ता किया, और उन्होंने एक बड़े पैमाने पर लोगों को उस वक्त भी अमानतें पहुंचाई। जैसे जैसे हाथ में दस्तयाबी होती है हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज और CEO आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा के, वो लोगों को उनकी अमानतें पहुंचाने में देर नहीं लगा रही हैं। इस बात के सैकड़ों और हज़ारों लोग इस बात के गवाह हैं। मैं इस बात का खुद गवाह हूं कि बहुत सारे लोगों को उनकी अमानतें मिली हैं। अगर किसी कंपनी को किसी को उसकी अमानत नहीं देनी होगी तो क्यों देगा? 2 शख्स को ही, 1 शख्स को ही, हर किसी को नहीं देना होगा तो नहीं देगा, लेकिन 1 शख्स, 2 शख्स, 4 शख्स को क्यों देगा? तो इन तमाम चीज़ों से जो है ये बात साबित होती है कि कंपनी पूरी तरह से कोशिश में है, लेकिन इन तमाम एजेंसियों और दुश्मन अनासिर, ख़ास तौर से शहबाज अहमद खान रेपिस्ट टाइप का जो शख्स है, वो अपने आप को हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की बर्बादी के ख्वाब को लेकर के हमेशा चलता रहा है। और जब जब इस तरह की बातें आती हैं कि कंपनी अब अपने मुश्किल दौर से निकल करके बाहर आ जाएगी, तो ये लोग मुस्तैद हो जाते हैं और नया कोई ना कोई प्रोपेगेंडा खड़ा कर देते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि आजकल ED और तमाम तरह की एजेंसियां फिर से मुस्तैद हो गई हैं। भाई, जब चीज़ें अटैचमेंट में हैं, चीज़ें सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा हैं, समाअत में चल रही हैं, तो फिर से एक एक चीज़ को 2-2 बार, 4-4 बार अटैचमेंट करने का क्या फ़ायदा है? अटैचमेंट करने का फ़ायदा सीधा सा ये है कि जब भी कोई बेयर, जब भी कोई ख़रीदने वाला, जब भी कोई मामला करने वाला आता है, प्रेस रिलीज़ करके और किसी न किसी प्रॉपर्टी को 2 बार, 6 बार, 4 बार, 5 बार, 6 बार, कई बार, दर्जनों बार जो है अटैच करके उसकी शबीह को और उसके ख़रीदो फ़रोख्त करने वाले शख्स को
ورغلا دینا اور اس کو بھٹکا کر کے بھگا دینا، یہی ساری نیت اور یہی سارے معاملات ہیں جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک ہیرا گروپ آف کمپنیز سے اس وعدے پر کھرا اترنے میں کامیابی نہیں ملی ہے جس میں کہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ 12 مہینوں میں یا دوسرے طریقے سے سیٹلمنٹ کر دیا جائے گا۔ اس درمیان میں بہت سارے کال میرے پاس آئے جس میں انہوں نے یہ بھی بتایا، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایسا بھی نہیں ہے کہ کام نہیں ہو رہا ہے، کام ہو رہا ہے، جتنی بھی طاقت میسر ہو رہی ہے اس پر کام ہو رہا ہے۔ بہت سارے لوگوں نے فون کال کر کے بتایا کہ ہمارے پاس فون آیا تھا، خاص طور سے ان لوگوں کے پاس فون کال آیا جو ون ٹائم سیٹلمنٹ کے خواستگار ہیں، خواہش رکھنے والے ہیں۔ جن لوگوں نے 12 مہینے کے اپنے سیٹلمنٹ کیے ہیں ان کو تو فون کال کرنے کی کوئی ضرورت ایسے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، اور واقعی میں ان لوگوں کو فون کال آنا بھی چاہیے جو لوگ ون ٹائم میں سیٹلمنٹ کرتے ہیں، کیونکہ طرفین کے مفاہمت سے ہی ون ٹائم سیٹلمنٹ کرنا مناسب اور لازم ہوگا اور کامیابی ملے گا کہ بھائی آپ کا اتنا بنتا ہے، آپ نے اتنے فائدے اٹھائے ہیں وغیرہ وغیرہ کر کے بات چیت کے درمیان میں ہی ان کا معاملہ ہوگا۔ تو اس طرح سے میں خاص طور سے اس سفر کے دوران، اس آڈیو کے دوران آپ لوگوں سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ 50-50 چانس کو ذہن میں رکھتے ہوئے چلیں کہ بائی چانس اگر ایسا نہ ہو کہ تاخیر ہوتی ہے تو ہمیں بہت زیادہ صدمہ نہیں لگنا چاہیے، کیونکہ دشمن عناصر ایجنسیاں پوری طرح سے مستعد ہیں اور مستعد ہو جاتی ہیں، یہ چیز آپ لوگوں سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ رہی بات ان لوگوں کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ 12 مہینے کے سیٹلمنٹ میں اپنا فارم بھرے ہیں ان لوگوں کو اتنا کہنا چاہوں گا کہ ابھی صرف اور صرف پہلے مہینے کے صرف اور صرف 15 دن گئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کمپنی کو آسانی فراہم کرے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 1 مہینے گزر جائے، اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن اگر 1 مہینے گزر جاتا ہے، 2 مہینے گزر جاتا ہے، 3 مہینے گزر جاتا ہے، آپ لوگوں کی دعائیں ہیں، تو اگر اللہ تعالیٰ آسانی میسر کرتا ہے اور 3 مہینے 4 مہینے گزر جانے کے بعد ایک ہی ٹائم میں آپ کا سیٹلمنٹ کر دیا جاتا ہے تو میرے خیال سے حرج اور کسی طرح سے پریشانی کی بات نہیں ہوگی۔ لہٰذا آپ لوگ دعائیں کیجئے، آپ لوگ جو ہے خوشگمانی ہی رکھیے، بدگمانی رکھ کر کے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ان بعد الظن اسم، بعض بدگمانیاں جو ہے وہ گناہ کے زمرے میں پہنچ جاتی ہیں۔ لہٰذا ہم دعا کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سود سے پاک تجارت کو پھلتا پھولتا بنائے اور اس میں آسانیاں فراہم کرے، لوگوں کی کفالت ہو، لوگوں کی تیمارداری اور دادرسی ہو، ہر طرح سے کمپنی اپنے پیروں پر کھڑا ہو کر کے پھر سے دوبارہ پہلے جیسے 20-25 سال چلی ہے اس طرح سے چلتی رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی اور ہماری دعاؤں میں اثر پیدا کرے۔ تو اس طرح سے ایک آڈیو کے ذریعے سے آپ لوگوں تک میسج پہنچا کر کے یہی بتانا چاہا کہ اگر بائی چانس اس درمیان میں دشمنوں کے اور ایجنسیوں کے اتار چڑھاؤ جیسے دیکھنے میں آ رہے ہیں، اٹیچمنٹ 10 بار 15 بار اٹیچمنٹ اور معاملات کو خراب کر دینے کی خواہش، تو اگر ایسا کچھ ہوا کہ 1 مہینے آگے پیچھے ہوتے ہیں تو اس سے بہت زیادہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اس بات کا گواہ ہوں کہ عالمہ ڈاکٹر نوحیرہ شیخ صاحبہ نے بعض وقت یہ بات کہا ہے کہ دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر آسانی میسر کی تو مجھے 12 مہینے تک روک کر کے لوگوں کے لیے انتظار کا ذریعہ نہیں بننا ہے، بلکہ ایک ہی وقت میں ہمیں لوگوں کو ان کی امانتیں دے دینی ہے۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے عالمہ ڈاکٹر نوحیرہ شیخ صاحبہ کے لیے، یا ان کے لیے کوئی بہت زیادہ دور کی کوڑی نہیں ہے کہ یہ وہ نہیں کر سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آسانی میسر کی تو یہ ہو جانے والی چیز ہے، کیونکہ ان کے پاس ذرائع ہیں، ان کے پاس وسائل ہیں، ان کے پاس سروت ہیں، ان کے پاس بہت سارے ایسی چیزیں ہیں کہ وہ چند منٹوں میں ہو جانے کے بعد لوگوں کی امانتیں ان تک پہنچا دیں گی۔ تو 12 مہینے نہ لگ کر کے ہو سکتا ہے 2 مہینے کے اندر 1 مہینے کے اندر ہی ہو جائے، اس لیے خوش گمانی ہی ہم رکھیں گے اور دعا کرتے رہیں گے۔ آپ تمام لوگوں سے دعاؤں کی درخواست کے ساتھ میں مطیع الرحمن عزیز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔